سے میں وعدہ رکھا ہوں تو میں اب گزارش کروں گا حضرت علامہ برکات احمد چشتی صاحب سے کہ وہ اپنا خطاب جو ہے وہ شروع کروائیں. صلی اللہ علیہ یا الحمد للہ الحمد للہ الذی ابدع الافلاک والاردین سبحان اللہ والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء و سید المرسلین سبحان اللہ وعلی آلہ و اصحابہ کاملین اجمعین سبحان اللہ. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولکل جعلنا منکم شرعۃ و منہاجا صدق اللہ مولانا العظیم بلغنا رسوله النبی الکریم امین ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والمطمئنین والموقنین والحمد للہ رب العالمین. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله. گرامی قدر حضرات, نہایت ہی واجب الاحترام صاحب التحریم و تقریم میری جماعت کے نامور مقتدر علماء کرام, شمع رسالت کے پروانوں, ملت اسلامیہ کے جوانوں, سبحان اللہ, آج کی یہ پاکیزہ پر انوار بابرکت نہایت ہی سعادت و ثواب والی خوبصورت محفل حضرت امام علی مقام شہزادہ رسول جگر گوشہ بتول سبحان اللہ راکب دوش مصطفیٰ شہید خنجر جور و جفا حضرت سیدنا امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ, آپ کے رفقا, آپ کے انصار, تمام شہدائے کربلا کی خدمت میں ہدیہ تبریک پیش کرنے کے لیے, خراج تحسین پیش کرنے کے لیے, ہدیہ سلام پیش کرنے کے لیے, سبحان اللہ, آج اس پاکیزہ مقام پر یہ خوبصورت محفل سجائی گئی ہے. سبحان اللہ. پہلی بات یہ ذہن نشین رکھیے کہ یہ محفل جو اہل بیت اطہار کے ذکر میں جہاں کہیں سجائی جاتی ہے, وہ محفل اللہ جل شانہ پروردگار عالم کی بارگاہ میں مقبول ہوتی. سبحان اللہ, بے شک اللہ کی رضا ہے اس میں, مصطفیٰ کی مرضی ہے اس میں, اللہ کی چاہت ہے اس میں. سبحان اللہ. اللہ یہ چاہتا ہے, اللہ کی رضا ہے اس میں کہ اس کے پیارے حبیب لبیب ختمی مرتبت آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد کا ذکر ہو. سبحان اللہ. اور قرآن کریم فرقان حمید جو آخری کتاب ہے, اس زمین پر اس وقت جو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا عظیم معجزہ کلام مبین ہے,
اللہ جل شانہ نے اس پاک کلام کے اندر اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی آل اولاد کا ذکر فرمایا. سبحان اللہ. یعنی گویا ہم یہ کہہ رہے ہیں ذکر اہل بیت، اہل بیت کا ذکر کرنا یہ عین عبادت ہے. سبحان اللہ. کیونکہ قرآن کی تلاوت عبادت ہے. سبحان اللہ. قرآن کی تلاوت کیا ہے؟ عبادت ہے. عبادت ہے. تو پھر ذکر اہل بیت بھی عبادت ہے. جب یہ کہا انما یرید اللہ، جب قرآن ہمیں کہتا ہے، قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ یہ وہ اہل بیت ہیں کہ جن سے اللہ رجس کو، ناپاکی کو دور کر دیا ہے. سبحان اللہ. قرآن کی آیات کو پڑھے یا ذکر اہل بیت کو کرے، دونوں طریقوں سے اگر کرے تو یہ عبادت بنتی ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، شان اہل بیت زندہ باد. اور اس میں حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء، محبوب الہی، زری زر بخش دہلوی، سلطان المشائخ، چشتیوں کا چانگ، وہ فرماتے ہیں اپنے پیر و مرشد کی بات، بابائے چشت حضرت خواجہ فرید الدین باق پتن شریف، چشتیوں کا بابا، فرماتے ہیں اپنے شیخ کی بات، اپنے پیر کی یہ بات نقل فرماتے ہیں راحت القلوب کے حوالے سے. فرماتے ہیں کہ یہ جو عاشورے کا دن ہوتا ہے نا، دسویں کا دن، محرم کی دسویں کا دن عاشورہ، یہ جو دن ہے اس کی شان، اس کی فضیلت میں حسین و جمیل ایک جملہ ارشاد فرماتے ہیں. کون؟ بابا فرید. کون فرماتے ہیں؟ بابا فرید فرماتے ہیں. گنج شکر. سبحان اللہ. فرماتے ہیں اس دن کے حوالے سے کہ در روزہ عاشور احوان دشتی بدوستی خاندان رسول صلی اللہ علیہ وسلم، فرزندان خود را شیر نمی نہ ہو، کہ اس دن کو، دسویں محرم کے دن کو، جنگل کے جو ہرنیے ہوتی ہیں نا، ہرن، جنگل کی ہرنیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کی محبت میں، رسول اللہ کی اولاد کی محبت میں جنگل کے ہرن بھی فرزندان خود را شیر نمی دہند اپنے بچوں کو وہ دودھ نہیں پلایا کرتے. اندازہ لگا لے کہ جنگل کے ہرن جو ہیں دوستی خاندان رسول، رسول اللہ کی خاندان کی دوستی میں جنگل کے ہرن، جنگل کے وحشی جانور اپنے بچوں کو دودھ نہیں پلاتے. فرماتے ہیں پس چرا باشد، پس یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ اس دن کو ہم روزہ نہ رکھیں. یعنی روزہ رکھنے کی بات کئی، آپ کو اگر آپ حدیث مبارکہ سے کہ عالم فخر دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن کے روزے کی کئی طرح سے فضیلت بیان فرمائی ہے، کئی طرح سے فضیلت ہے، لیکن چشتیوں کا بابا جو بات کہہ گیا ہے وہ کہتے ہیں کہ اس دن کی فضیلت پہلے تو سو ہوگی تو ہوگی، لیکن یاد رکھنا امت مسلمہ اس دن کی ہر فضیلت میں یہ فضیلت غالب ہے کہ اس دن میں، دس محرم کے دن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان پیاسا رہا تھا، جنگل کے وحشی جانور بھی اس دن بچوں کو دودھ نہیں. بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ اہل بیت کی محبت، ان کا ذکر عبادت ہے. ایک اور جملہ آپ بغور سنیے گا، میرے آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارکہ ایک موقع پر سرکار نے فرمایا، حیدر کرار کو لڑتے دیکھا. سبحان اللہ. قوت بازو حیدر جب مظاہرہ ہوا نا سامنے، تو سرکار نے خوش ہو کے فرمایا، ایک جملہ میرے آقا نے وجد میں فرمایا، سبحان اللہ، حیدر کی پاور، حیدر کی طاقت کو دیکھا.